بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی. تو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہوں خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو خیریت سے رکھے اور خوش رکھے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ایمبرائڈری پرس لائی ہوں جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں. اس میں آپ کو بہت ساری ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت ایمبرائڈری اور بہت ہی اچھے طریقے سے یہ کلچ بنائے گئے ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. اس میں آپ اپنے ڈیلی کے جیسے موبائل ہو گئے اور پیسے وغیرہ بھی رکھ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت ہوتے ہیں. اس حساب سے یہ نارمل سائز کے ہوتے ہیں, زیادہ بڑے بھی نہیں ہوتے ہیں. اور آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت ایمبرائڈری کی ہے. اور آپ اسے خود بھی بنا سکتے ہیں اگر آپ کو ایمبرائڈری آتی ہے تو, اور اگر نہیں آتی تو آپ یہ کہیں سے بھی بنوا سکتے ہیں یا پھر آپ یہ مارکیٹ سے ریڈی میڈ بھی لے سکتے ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں اور گرلس بہت ہی شوق سے لینا پسند کرتی ہیں اپنے ہاتھ میں. تو ایسے خوبصورت لگتے ہیں بیگ, بہت ہی پیارے چھوٹے سے استعمال. تو ویورس, امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی, آپ اس کو اینڈ تک دیکھیں گے. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز پلیز سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو ٹچ کریں جس سے ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن کا آپ کو مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. تو اپنا بہت خیال رکھا کریں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.